وَأَمَّا اسْمُ الْإِشَارَةِ فَيُؤْتَى بِهِ إِذَا تَعَيَّنَ طَرِيقًا لِإِحْضَارِ مَعْنَاهُ كَقَوْلِكَ بِعْنِي هَذَا مُشِيرًا إِلَى شَيْءٍ لَا تَعْرِفُ لَهُ اسْمًا وَلَا وَصْفًا أَمَّا إِذَا لَمْ يَتَعَيَّنْ طَرِيقًا لِذَلِكَ فَيَكُونُ لِأَغْرَاضٍ أُخْرَى كَإِظْهَارِ الْإِسْتِغْرَابِ. تعریف و تنکیر کا باب چل رہا ہے اور آپ نے پڑھا تھا کہ جب متکلم کا یہ ارادہ ہو کہ مخاطب کو یہ بتلائے کہ اس کے کلام کا تعلق کسی معین ذات کے ساتھ ہے، کسی معین چیز کے ساتھ ہے، تو مقام ہے تعریف کا، یعنی معرفہ لانے کا، اور جب متکلم کی یہ غرض نہ ہو تو وہ مقام ہے تنکیر کا، یعنی نکرہ لانے کا. پھر اس کے بعد انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ معرفہ کئی قسم پر ہیں، تو ہر معرفہ کے لانے میں کیا کیا نکات ہو سکتے ہیں وہ الگ الگ بیان کرنا شروع کیے تھے. سب سے پہلے ضمیر کو ذکر کیا، کیونکہ ضمیر میں باقیوں سے تعریف زیادہ ہے، اور بتلایا تھا کہ ضمیر اس لیے لائی جاتی ہے کیونکہ مقام تکلم، خطاب یا غیبت کا ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ اختصار مطلوب ہوتا ہے، تو وہاں ضمیر لائی جاتی ہے. اور پھر آپ کو یہ بتلایا تھا کہ اصل تو خطاب کے اندر یہ ہے کہ کسی مشاہد معین کو ہونا چاہیے، وہ چیز مشاہد بھی ہو، وہ شخص مشاہد بھی ہو، سامنے بھی ہو اور معین بھی ہونا چاہیے. لیکن بعض اوقات غیر مشاہد کو بھی خطاب کر دیا جاتا ہے حضور قلبی کی وجہ سے، یعنی دل میں حاضر ہونے کی وجہ سے، اور اسی طرح کبھی کبھار خطاب غیر معین کو بھی کر دیا جاتا ہے جبکہ آپ کا ارادہ اپنے کلام کو عام کرنا ہو کہ یہ خطاب عام ہو جائے ہر اس شخص کے لیے جس میں مخاطب بننے کی صلاحیت ہے، جس سے خطاب کیا جا سکتا ہے. اور پھر اس کے بعد معرفہ علم کی صورت میں لایا جائے، اس میں کیا کیا نکات ہو سکتے ہیں. تو سب سے پہلے انہوں نے بتلایا تھا کہ کبھی کبھار مسند الیہ وغیرہ جو ہیں اس کو عالم کی صورت میں لایا جاتا ہے تاکہ اس کے معنی کو حاضر کیا جائے سننے والے کے ذہن میں اس کے خاص نام کے ساتھ. بھائی کس کے ساتھ؟ خاص نام، کیونکہ ضمیر اس میں اشارہ، اس میں موصول وغیرہ یہ خاص نہیں ہے، یہ عام ہے. بھائی ہوا ضمیر کے ذریعے آپ خالص کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ہیں، زید کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ہیں، اس کے ذریعے آپ عمر بھی مراد لے سکتے ہیں، بکر بھی مراد لے سکتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح حاضہ ہے، حاضہ کے ذریعے بھی آپ خالد کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ہیں، بکر کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ہیں، عمر کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ہیں. یہ عام ہے، یہ سب کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن جب استعمال ہوں گے اس وقت یہ خاص ہی ہوں گے. کیا ہوں گے؟ ہوا کے ذریعے ہر مذکر غائب کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ اپنے کلام میں ہوا لائیں گے تو وہ استعمال کے وقت کوئی ایک خاص معین مراد ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبکہ علم میں ایسا نہیں، وہ وضع کے اعتبار سے خاص ہے، ایک ذات کے لیے وضع کیا گیا ہے، وہ لفظ جب بولا جائے گا، وہ نام جب بولا جائے گا تو وہی ذات ذہن میں آئے گی اور کوئی ذات ذہن میں نہیں آئے گی. بھائی تو آپ کا ارادہ یہ ہے کہ مسند الیہ کو اس کے خاص نام کے ساتھ سننے والے کے ذہن میں حاضر کریں، تو آپ علم استعمال کریں، یہ موقع ہے علم استعمال کرنے کا. اور میں نے بتلایا تھا علم جو ہوتا ہے وہ کسی چیز کے تمام مشخصات جو ہیں اس کے جو امتیازی اوصاف ہیں ان پر دلالت کرتا ہے. مثلا آپ کا ایک ساتھی زید ہے، جیسے میں نے زید کہا زید آپ کے ذہن میں آ گیا اور اس کے سارے نمایاں اوصاف بھی ساتھی ذہن میں آ جائیں گے. مثلا اس کی خاص شکل و صورت ہے وہ بھی آ گئی ذہن کے اندر، اس کے مثلا بال خاص قسم کے ہیں وہ بھی ذہن میں آ گئے، وہ کپڑے خاص قسم کے پہنتا ہے وہ بھی ذہن میں آ جائیں گے، اور اسی طرح وہ بڑا سخی ہے وہ سخاوت بھی آپ کے ذہن میں آ جائے گی، اسی طرح اور جو اوصاف نمایاں اوصاف ہوئے وہ سارے بھی ذہن میں آ جائیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
اور اسی طرح کبھی کبھار جو ہے علم کی صورت میں مسند الیہ کو لایا جاتا ہے، اس میں اور نکات ہوتے ہیں، مثلا بعض اوقات تعظیم کا ارادہ مقصود ہوتا ہے، اور یہ تعظیم کس معنی کے اعتبار سے ہوتی ہے، معنی اول کے یا معنی ثانی کے اعتبار سے؟ معنی اول، یعنی کیونکہ یہ اعلام جو ہوتے ہیں ان میں عموماً وضع ثانی ہوتی ہے، عموماً کیا ہوتی ہے، اولاً وہ لفظ کسی اور معنی کے لیے اس زبان میں وضع ہوتا ہے، پھر اس کو کسی شخص کا نام رکھ دیا جاتا ہے بھائی، تو وہ جو تعظیم والا معنی ہوگا وہ وضع اول کے اعتبار سے ہوگا. اسی طرح بعض اوقات اسی عالم کو تحقیر اور اہانت کے لیے لایا جاتا ہے، تو وہاں اہانت بھی کس معنی کے اعتبار سے ہوگی، معنی اول یعنی وضع اول کے اعتبار سے ہوگی. اور بعض اوقات مسند الیہ کو عالم کی صورت میں لایا جاتا ہے اور کنایہ کیا جاتا ہے اس سے ایسے معنی کا جس کی وہ لفظ صلاحیت رکھتا ہے، جیسے اس کی مثال آئی تھی تبت یدا ابی لہبن، ٹوٹ جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ. اب ابو لہب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا نام ہے، اور یہ حضور علیہ السلام کے جو یہ چچا تھے یہ حضور علیہ السلام کو بہت زیادہ تکالیف دیا کرتے تھے بھائی، بہت زیادہ تکالیف. تو ان کے بارے میں آیا تبت یدا ابی لہب، ٹوٹ جائیں ان کے دونوں ہاتھ، ابو لہب کے دونوں ہاتھ. اور ابو لہب کے ذریعے کنایہ کیا گیا جہنمی ہونے سے، گویا یوں کہا گیا جہنمی کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. تو ابو لہب اس کے ذریعے کنایہ کیا گیا کس چیز سے، جہنمی ہونے سے. اور یہ لفظ اس کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، کیونکہ ابو لہب کا معنی ہے شولوں والا، یعنی شولوں کے ساتھ رہنے والا، اور جو شخص شولوں کے ساتھ رہنے والا ہے اس کے ساتھ لازم ہے جہنمی ہونا، کیونکہ شولوں کے ساتھ جو لازم رہے گا وہ کیا ہوگا، جہنمی ہی ہوگا بھائی، شولوں کے ساتھ رہتا ہے. تو یہ ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کیا، شولوں والا، شولوں کے ساتھ رہنے والا یہ ملزوم ہے، اور اس کے ساتھ لازم ہے یہ کیا ہوگا، جہنمی ہوگا. تو ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کیا گیا، تو یہ ہے کنایہ بھائی. اور یہاں پر کنایہ بھی معنی اول کے اعتبار سے ہے، ابو لہب اب تو نام ہے، کنیت ہے، لیکن معنی اول کے اعتبار سے ابو لہب کا کیا معنی، شولوں کے ساتھ رہنے والا. صورت سمجھ میں آ گئی جی. اب اس میں اشارہ کے لانے میں کیا نکات ہوتے ہیں، کبھی مسند الیہ کو معرفہ لایا جاتا ہے اس میں اشارہ کی صورت میں، تو اس میں اشارہ کی صورت میں لانے میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں، اب وہ بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہ اَمَّسْمُ الْإِشَارَةِ، اور باقی اس میں اشارہ جو ہے فَيُؤْتَى بِهِ، تو اس کو لایا جاتا ہے اِذَا تَعَيَّنَ طَرِيقًا، جب وہ متعین ہو بطور ایک طریقے کے، جب وہ کیا ہو، متعین ہو بطور ایک طریقے کے، لِإِحْضَارِ مَعْنَاهُ، اس مسند لے یا مسند کے معنی کو حاضر کرنے کے لیے، اس مسند یا مسند لے کے معنی کو مخاطب کے ذہن میں حاضر کرنے کے لیے، وہ ایک طریقے کے طور پر متعین ہوتا ہے، اس لیے اس میں اشارہ کو لایا جاتا ہے. بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ ایک مقام ایسا ہے کہ وہاں پر مسند الیہ یا مسند کو سننے والے کے ذہن میں حاضر کرنا ہے، اور اس میں اشارہ کے علاوہ اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے وہاں کہ اس کو اس کے ذہن میں حاضر کیا جائے، اس لیے کیونکہ وہ چیز مثلا سامنے پڑی ہوئی ہے، سامنے پڑی ہے لیکن نہ آپ کو اس کے نام کا پتا، نہ آپ کو کسی وصف وغیرہ کا پتا. جب نام کا بھی نہیں پتا، وصف وغیرہ کا بھی نہیں پتا، تو اب لازمی بات ہے اشارہ کر کے اس کو بتانا پڑے گا کہ یہ والی چیز جو ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دکان پر مثلا آپ گئے اور آپ وہاں ایک چیز پڑی ہوئی ہے، آپ دکاندار کو کہنا چاہتے ہیں اسے میرے ہاتھ فروخت کر دو، تو آپ اس چیز کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں بیعنی ہذا، یہ چیز میرے ہاتھ فروخت کر دو، یہ چیز مجھ پر فروخت کر دو. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اب آپ نے بیعنی ہذا، یہ چیز میرے ہاتھ فروخت کر دو، ہذا اس میں اشارہ استعمال کیا بھائی. کیوں اس میں اشارہ استعمال کیا؟
کیونکہ نہ آپ کو اس چیز کے نام کا پتہ، نہ آپ کو اس کے اوصاف وغیرہ کا پتہ، تو اب اشارے کے علاوہ اور کوئی صورت ہی نہیں ہے اس کے متعین کرنے کی، تو صرف کس کے ساتھ متعین ہوگا؟ نہ آپ وہاں ضمیر لا سکتے ہیں، نام کا آپ کو پتہ نہیں، اوصاف وغیرہ بھی پتہ نہیں کہ اس میں موصول کی صورت میں پھر لے آئے وغیرہ، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جب ایک ہی طریقہ متعین ہے کہ کس صورت میں ذکر کیا جائے اس کو، جب طریقہ ہی ایک متعین ہے وہاں اور کوئی طریقہ استعمال ہو ہی نہیں سکتا، تو ظاہر سی بات ہے پھر لائیں گے کس صورت میں، اس میں اشارہ کی صورت۔ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آسان سی بات ہے کہ وہاں اور کوئی طریقہ ہو ہی نہیں سکتا، کسی اور صورت میں اس کو ذکر کیا ہی نہیں جا سکتا۔ یہ معنی فی اتا بھی، اس میں اشارہ کو لایا جاتا ہے اذا تعین طریقا، جب اس میں اشارہ متعین ہو جائے بطور ایک طریقے کے لاحضار معنی، ہو اس کے معنی کو حاضر کرنے کے لیے، کس کے ذہن میں کہاں حاضر کرنا ہے اس کے معنی کو؟ سامع کے ذہن میں، آپ کے تو ذہن میں ہے، آپ کے تو سامنے چیز موجود ہے کہ یہ چیز ہے، لیکن اس کو بھی بتلانا ہے تو اس کے لیے کوئی اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے اس کے سوائے اس کے کہ اس چیز کی طرح باقاعدہ اشارہ کر کے کہا جائے یہ والی چیز جو ہے مجھے میرے ہاتھ فروخت کر دو۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کا قولی کا، جیسے کہ آپ کا یہ کہنا بیعنی ہاضا، یہ چیز میرے ہاتھ فروخت کر دو، مشیرن الى شیئن، اشارہ کرتے ہوئے ایک ایسی چیز کی طرف، شیئن نکرہ آیا، لا تعرف اس کے بعد فعل آیا، نکرہ کے بعد فعل آیا تو کیا بنتا ہے؟ اس کی صفت بنتا ہے، اور موصوف صفت کا ترجمہ کہ موصوف سے پہلے کیا لے آتے ہیں؟ ایسا ہے کہ مشیرن الى شیئن، اس حال میں کہ آپ اشارہ کر رہے ہیں الى شیئن ایک ایسی چیز کی طرف، لا تعرف له اسمن کہ آپ نہیں جانتے اس کا نام، ولا وصفن اور نہ اس کا وصف، تو آپ یہ کہتے ہیں اس چیز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جس کے اسم اور وصف کو آپ نہیں جانتے کہ بیعنی ہذا، یہ چیز میرے ہاتھ فروخت کر دو۔ اما اذا لم يتعين طريقا لذلك فيكون لاغراض اخرى، اور جب یہ اس میں اشارہ متعین نہ ہو بطور ایک طریقے کے لیے اس چیز کے لیے، فيكون لاغراض اخرى تو وہ دوسری غرضوں کے لیے ہوگا۔ بل لذلك، یہ ذلك کے لیے اشارہ کس کی طرف ہے؟ اوپر کیا آیا تھا؟ لاحضار معنی ہو۔ بھائی اب دوسری صورت، ایک مقام ایسا ہے کہ وہاں پر اس میں اشارہ کے علاوہ دوسرے معرفہ کے ذریعے بھی ایک چیز کو سننے والے کے ذہن میں حاضر کیا جا سکتا ہے، مثلا آپ کو اس کا نام پتہ ہے یا آپ کو اس کے اوصاف وغیرہ پتہ ہیں، تو اب یہاں اس میں اشارہ کے علاوہ اور صورتیں بھی ممکن ہیں۔ پچھلی صورت میں تو اس میں اشارہ کے علاوہ اور کوئی صورت ممکن ہی نہیں تھی، تو وہاں لانا ہی کیا پڑے گا اس میں اشارہ کو۔ اب دوسرا مقام ہے، وہاں اس میں اشارہ متعین نہیں ہے، اور طریقے بھی ہیں اس کو سننے والے کے ذہن میں حاضر کرنے کے، لیکن پھر بھی آپ اس میں اشارہ لے کر آتے ہیں تو کہتے ہیں پھر وہ اور غرضوں کے لیے ہوگا، اور مقاصد کے لیے۔ پہلی صورت میں تو کیا مقصد تھا؟ کہ اس کے لیے اور کوئی طریقہ ہی نہیں تھا، اور اب دوسرا مقام ہے، وہاں اور طریقے بھی ممکن ہیں، لیکن پھر بھی کہنے والا اس میں اشارہ ذکر کرتا ہے اور طریقے کو اختیار نہیں کرتا، تو کہتے ہیں وہ پھر اور غرضوں کی وجہ سے ہوگا جو یہ آگے بیان کر رہے ہیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی اما اذا لم يتعين طریقا، اور جب متعین نہ ہو اس میں اشارہ بطور ایک طریقے کے، لذلك اس کے معنی کو حاضر کرنے کے لیے، فیکون لاغراض اخرى تو پھر وہ اس میں اشارہ اس کا لانا دوسری غرضوں کے لیے ہوگا۔ کاظہار الاستغراب، استغراب کہتے ہیں حیرت کو، تعجب کو، کاظہار الاستغراب جیسے تعجب کا اظہار کرنے کے لیے، جیسے کہ تعجب کا اظہار کرنا۔ بھئی کبھی کبھار ایک چیز ہے مسند الیہ ہے، اس کو اس میں اشارہ کی صورت میں ذکر کیا جاتا ہے، وہاں اور بھی طریقے ذکر ہو استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن کہنے والا کس کو استعمال کرتا ہے؟ اس میں اشارہ کو۔ مقصد کیا ہوتا ہے اس میں اشارہ لانے کا؟ وہ اپنی حیرت کا اظہار کرنا چاہتا ہے، اپنے تعجب کا اظہار کرنا چاہتا ہے، تو اس لیے کیا لے کر آتا ہے؟ اس میں اشارہ لے کر آتا ہے۔ جیسے دیکھیے مثال میں، نحو مثال کے طور پر،
کم عاقل عاقل آیت مذاہبہ وجاہل جاہل تلقاہ مرزوقا ھذا الذی ترک الاوہام حائرۃ وصیر العالم النحریر زندیقا. کم عاقل عاقل، کم عاقل، کتنے ہی عقل والے ہیں. پھر اس کے بعد دوبارہ آیا عاقلین، یاد رکھیے یہ جو دوبارہ عاقلین آیا یہ پہلے عاقلین کی تاکید نہیں ہے. آپ نے پڑھا ہے بعض اوقات اسی لفظ کو دوبارہ ذکر کیا جاتا ہے تو وہ پہلے کے لیے تاکید ہوتا ہے. جاءنی زیدن زیدن، یہ زید ثانی کیا ہے؟ اول کے لیے تاکید ہے. لیکن یہ ہر جگہ نہیں، جیسے یہ مقام ہے، یہاں پر دیکھیے عاقل نکرہ آیا اور نکرہ کے بعد پھر اسی نکرہ کو ذکر کیا گیا اور بطور وصف کے ہے. یہ یہاں کس طریقے پر ذکر ہے؟ وصف کے طریقے پر ذکر ہے. اور یاد رکھیے عربی زبان میں ایسا کیا جاتا ہے کہ نکرہ کی صفات اسی نکرہ کو دوبارہ لے آتے ہیں کمال پر دلالت کرنے کے لیے. کس چیز پر؟ کمال پر، یعنی کامل ہونے پر دلالت کرنے کے لیے. تو کم عاقل عاقل کا معنی ہوا کتنے ہی کامل عقل والے ہیں. کیا ترجمہ ہوا؟ کتنے ہی کامل عقل والے ہیں، پوری عقل والے ہیں. اگر صرف یہ ہوتا کم عاقل تو کیا ترجمہ ہوتا؟ کتنے ہی عقل والے ہیں. لیکن جب عاقل دوبارہ آیا، اب اس نے کس پر دلالت کر دی؟ کمال پر. اب کیا معنی ہوگا کم عاقل عاقل کا؟ کتنے ہی کامل عقل والے لوگ ایسے ہیں، انسان ایسے ہیں. آیت مذاہبہ، آیا کا معنی تھکا دینا، تھکا دینا. مذاہب جمع ہے مذہب کی، مذہب کہتے ہیں راستے کو، طریقے کو. کتنے ہی کامل عقل والے ایسے ہیں، آیت مذاہبہ، تھکا دیا ہے ان کو ان کے راستوں نے، تھکا دیا ہے ان کو ان کے راستوں. اور راستوں سے مراد طرق معاش ہیں، روزی کمانے کے جو راستے ہیں اور طریقے ہیں وہ مراد ہیں. کتنے ہی کامل عقل والے ایسے ہیں کہ ان کو روزی کے طرق معاش نے، ان کو روزی کے راستوں نے تھکا دیا ہے. وہ ہر وقت ہر وقت روزی کی فکر میں مبتلا رہتے ہیں کہ کھانے کا بندوبست کیسے کریں، پینے کا بندوبست کیسے کریں، کپڑے پہننے کا بندوبست کیسے کریں، گھر والوں کا خرچہ کیسے پورا کریں، بیوی بچوں کو کیسے کھلائیں پلائیں. تو ہے کتنے عقل کی بڑی ہی کامل، لیکن ہر وقت کس فکر میں لگے رہتے ہیں؟ روزی کمانے کی فکر میں لگے رہتے ہیں، یعنی بیچارے غریب ہوتے ہیں، مال وغیرہ ان کے پاس نہیں ہوتا، شب و روز اسی کوشش میں ہوتے ہیں کسی طرح گزر بسر کا سامان ہو جائے. بھائی گزر بسر کا، عقل بڑی کامل ہوتی ہے لیکن دیکھا جائے تو ان بیچاروں کے پاس مال کچھ بھی نہیں ہوتا. ہر وقت اپنی اولاد اور بیوی بچوں وغیرہ کو ان کے اخراجات پورے کرنے کی کوشش میں سرگرداں رہتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. وجاہلین جاہلین تلقاہ مرزوقا، یہاں بھی اسی طرح ہے، جاہل کی صفت دوبارہ جاہل لائی گئی، یہ اسی پر عطف ہے. اے کم جاہلین جاہلین، تو ترجمہ کیا ہوگا؟ اور کتنے ہی کامل جاہل ایسے ہیں، کتنے ہی کامل جاہل ایسے ہیں. تلقاہ کہ آپ اس سے ملاقات کرتے ہیں، لقیہ یلقا کے معنی ملاقات کرنا، ملنا، مخاطب کا صیغہ ہے یہ. تو تلقاہ کہ آپ اس سے ملاقات کرتے ہیں، مرزوقا اس حال میں کہ وہ رزق دیے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی ان کو رزق دیا گیا ہوتا ہے، اللہ نے ان کو بڑا رزق دیا ہوتا ہے، بڑا مال دیا ہوتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا کہ کتنے ہی کامل عقل والے ایسے ہیں کہ ان کو ان کے طرق معاش نے تھکا دیا ہے. کبھی ایک طرح کوشش کرتے ہیں کسی طرح اسباب گزر بسر ہو جائیں، اور کبھی دوسری طرح کوشش کرتے ہیں کہ اسباب گزر بسر کہیں سے میسر آ جائیں. اور کتنے ہی کامل جاہل ایسے ہیں کہ آپ ان سے ملتے ہیں اس حال میں کہ وہ رزق دیے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی اللہ نے ان کو خوب مال خوب رزق دیا ہوتا ہے. اگر عقل کو دیکھا جائے تو عقل ان میں نام کی نہیں ہوتی، علم ان میں نام کا نہیں ہوتا، لیکن آپ ان کو دیکھتے ہیں بڑی بڑی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں،
تو یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے بھائی، کہ کیا ہے عقل والا وہ بیچارہ غریب ہے اور جو جاہل ہے وہ مالدار ہے بھائی، حالانکہ ہونا تو برعکس چاہیے تھا، جو عقل والا ہے عقل کامل ہے تو اس کو تو وہ اپنی عقل کو کام میں لا کر خوب اچھی طرح رزق حاصل کر سکتا ہے یا نہیں، اور جاہل کے پاس تو اتنی عقل بھی نہیں علم بھی نہیں ہے بھائی، علم نہیں ہے عقل نہیں ہے، وہ تو ہونا تو یہ چاہیے، جب اس کا علم بھی اس کے پاس نہیں عقل بھی پوری نہیں ہے تو پھر تو روزی کمانے کے اندر اس کو ناکامی ہونی چاہیے، کیونکہ علم ہوگا عقل ہوگی تو اچھی طرح روزی کما سکے گا، اچھا طریقہ اختیار کر سکے گا، تو ہونا تو یہ چاہیے کہ عقل مند کو مالدار ہونا چاہیے اور جاہل کو کیا ہونا چاہیے غریب ہونا چاہیے، لیکن ہم دنیا میں عموماً اس کے برعکس دیکھتے ہیں کہ جو بڑا عقل والا ہوتا ہے وہ بیچارہ غربت کی حالت میں آپ کو دکھائی دیتا ہے، اور جو جاہل ہوتا ہے علم اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا لیکن آپ اس کو دیکھتے ہیں بڑا مال ہے اس کے پاس، بھائی اللہ نے اس کو خوب دولت دی ہوئی ہے، تو کہتے ہیں ھذا الذی ترک الاوہام حائرۃ، یہ جو ہے ھذا اشارہ کیا بھائی، یہ جو اوپر بات ذکر کی تھی یعنی عاقل کا محروم ہونا اور جاہل کا مرزوق ہونا، یہ وہ چیز ہے الذی ترک الاوہام حائرۃ، جس نے عقلوں کو حیران کر دیا ہے، جس نے کیا کیا ہے عقلوں کو حیران کر چھوڑا ہے، اوہام جمع ہے وہم کی، وہم کہتے ہیں دل میں جو بات آئے جو خیال آئے اس کو کیا کہتے ہیں وہم کہتے ہیں، یہاں مراد اوہام سے عقلیں ہیں، یہاں کیا مراد ہیں عقلیں، حائرتن حیران بھائی، ھذا الذی ترک الاوہام حائرتن، یہ جو چیز ہے یعنی عاقل کا محروم ہونا اور جاہل کا مرزوق ہونا، یہ وہ چیز ہے جس نے عقلوں کو حیران کر چھوڑا ہے، عقلوں کو حیران کر دیا ہے، وَصَيَّرَ الْعَالِمَ النِّحْرِيرَ الزِّنْدِيقَ، سَيَّرَ کا معنی بنا دینا، النِّحْرِيرَ کا معنی ہے زبردست اور ماہر، سیر العالم النحریر، اس نے بنا دیا ہے زبردست عالم کو، زندیقا بے دین بھائی، زندیق کیا مانا بے دین یعنی کافر بنا دیا ہے کہ وہ خدا کی خدائی کا انکار کر بیٹھتے ہیں بھائی، ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی، دوبارہ دیکھیے بھائی، کم عاقل عاقل آیت مذاہبہ وجاہل جاہل تلقاہ مرزوقا، ھذا الذی ترک الاوہام حائرۃ وصیر العالم النحریر زندیقا، کتنے ہی کامل عقل والے ایسے ہیں کہ ان کو ان کے طرق معاش نے روزی کمانے کے طریقوں نے تھکا دیا ہے، وہ ہر وقت روزی کی فکر میں سرگرداں دکھائی دیتے ہیں آپ کو، اور کتنے ہی کامل جاہل ایسے ہیں کہ آپ ان سے ملاقات کرتے ہیں اس حال میں کہ ان کو خوب رزق دیا گیا ہوتا ہے، یہ بات جو ہے یعنی یہ عاقل کا محروم ہونا اور جاہل کا مرزوق ہونا، یہ وہ بات ہے جس نے عقلوں کو حیران کر دیا ہے، وَصَيَّرَ الْعَالِمَ النِّحْرِيرَ زِنْدِيقًا، اور اس بات نے زبردست قسم کے ماہر علماء کو زندیق اور بے دین بنا دیا ہے، کافر بنا دیا کہ وہ خدا کی خدائی کا انکار کر دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم ایسے خدا کو نہیں مانتے جو عقل والے کو تو مال اس نے دیا نہیں اور جو حقدار تھا اس کو مال دیا نہیں، اور جو جاہل ہے جو غیر حقدار ہے اس کو جس نے مال دیا ہوا ہم مال دیا ہے ہم اس خدا کو نہیں مانتے، تو گویا وہ اللہ کی اس تقسیم پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں، اس کو تسلیم نہیں کرتے، حالانکہ اللہ کہ اپنے کاموں کے اندر کیا کیا حکمتیں ہیں وہ اللہ ہی جاننے والے ہیں، لہذا ان پر ہر حال میں راضی رہنا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے بھائی، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، تو مقام استشهاد ہے یہاں پر ھذا الذی، یہ جو ھذا آیا اب اس ھذا کے بھی اشارہ کیا گیا کس چیز کی طرف، یہ جو اوپر بات ذکر ہوئی تھی عاقل کا محروم ہونا اور جاہل کا مرزوق، یہ بات جو ہے یہ اس کی طرف اشارہ کیا گیا ھذا کے ذریعے، حالانکہ اس کے اور بھی طریقہ تھا
ضمیر بھی ذکر یہاں کی جا سکتی تھی، یا اور بھی کوئی صورت ذکر، کوئی اور طریقہ بھی اختیار کیا جا سکتا تھا، لیکن شاعر نے کس کو استعمال کیا؟ اس میں اشارہ کو استعمال کیا، اس میں اشارہ، اس لیے حیرت کا اظہار کرنے کے لیے کہ یہ بات بڑی عجیب ہے، بڑی حیرت والی ہے، یہ بات بڑی حیرت والی ہے، اس مقصد کے لیے اس نے حاضر استعمال کیا کہ یہ جو بات ہے یہ اس نے عقلوں کو حیران کر دیا ہے، وجہ بظاہر انسان کو سمجھ میں نہیں آتی، ہونا تو برعکس چاہیے، عقل والے کے پاس عقل ہے تو اس کو طریقے بھی زیادہ آئیں گے، وہ اچھی طرح مال کما سکے گا، لیکن ہم دیکھتے ہیں وہ بیچارہ غربت میں ایام بسر کر رہا ہے، اور جاہل جو ہے اس کے پاس تو علم نہیں ہے، طریقے اس کو زیادہ نہیں آتے، لہذا اس کو تو اس کے پاس مال نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس کثیر مال ہوتا ہے۔ تو یہاں پر حاضر اس میں اشارہ استعمال کیا کس لیے بھائی؟ حیرت کا اظہار کرنے کے لیے کہ یہ چیز جو ہے دیکھو اس نے عقلوں کو حیران کر دیا ہے۔ معنی اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گیا؟ وَقَمَالِ الْعِنَایَتِ بِهِ، عنایت کہتے ہیں توجہ کو بھائی، توجہ کو، وَقَمَالِ الْعِنَایَتِ بِهِ، اور کامل طور پر اس چیز کو توجہ دینے کے لیے، کامل طور پر بھائی ایک چیز ہے اس کو اس میں اشارہ کے علاوہ ضمیر وغیرہ کے ساتھ بھی ذکر کیا جا سکتا ہے، لیکن کہنے والا وہاں پر اس میں اشارہ لے کر آتا ہے کس لیے؟ کامل اہتمام کے لیے، کامل توجہ اس پر کرتے ہوئے بھائی، کامل توجہ اس کی طرف دیتے ہوئے بھائی۔ یاد رکھیے اس میں اشارہ کے ذریعے کوئی چیز باقی تمام چیزوں سے ممتاز اور جدا ہو جاتی ہے۔ جب میں نے کہہ دیا آپ کو ہاذا کتابی، یہ میری کتاب ہے، تو اب ہاذا کے لیے میں نے ایک متعین کتاب کی طرف اشارہ کیا اور آپ سمجھ گئے یہ والی کتاب ہے جس کے بارے میں متکلم کہہ رہا ہے کہ یہ میری کتاب ہے، ہاذا یہ جو ہے کتابی میری کتاب ہے، میں نے ایک معین کتاب کی طرف اشارہ کیا، معین کتاب کی طرف، تو آپ بھی سمجھ گئے کہ یہ جو 15-20 کتابیں پڑھی ہیں ان میں سے اس کتاب کی بات ہو رہی ہے، دوسری یا تیسری کتاب کی بات نہیں ہو رہی۔ اشارہ کیا جائے تو آپ سمجھ جاتے ہیں یا نہیں سمجھ جاتے؟ جس چیز کی طرف اشارہ کیا جائے آپ سمجھ جاتے ہیں یہ والی چیز مراد ہے، باقی چیزیں مراد نہیں۔ تو یہ جو اس میں اشارہ ہوتا ہے یہ چیز کو کامل طور پر ممتاز کر دیتا ہے، باقی چیزوں سے جدا کر دیتا ہے، سننے والا سمجھ جاتا ہے اس چیز کی بات ہو رہی ہے، دوسری یا تیسری یا چوتھی چیز کی بات نہیں ہو رہی۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ جب بھی کسی چیز کی طرف کیا کرتے ہیں، اشارہ کرتے ہیں، تو وہ چیز کامل طور پر ممتاز ہو جاتی ہے، باقی چیزوں سے الگ ہو جاتی ہے، سننے والا سمجھ جاتا ہے یہ فلاں والی چیز جس کی طرف اشارہ ہوا یہ والی چیز مراد ہے، کوئی دوسری چیز مراد نہیں، چاہے اسی جیسی 10 چیزیں ارد گرد پڑی ہوں لیکن پھر بھی وہ سمجھ جاتا ہے یہ فلاں والی جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہوتا ہے اس کو سمجھ جاتا، اس سے اس کو پتہ لگ جاتا ہے۔ بات ہاں اشارہ مبہم ہو پتہ نہ چلے ہم اس کی بات نہیں کر رہے، جب اشارہ کیا واضح طور پر پتہ چل جائے گا یعنی فلاں چیز مراد ہے، فلاں چیز مراد، تو یہ اس میں اشارہ کے ذریعے چیز کامل طور پر ممتاز ہو جاتی ہے، باقی چیزوں سے ممتاز ہو جاتی ہے، جدا ہو جاتی ہے، سننے والا سمجھ جاتا ہے یہ والی چیز کی بات ہو رہی ہے، دوسری چیزوں کی بات نہیں ہو رہی۔ تو لہذا بعض اوقات ایسا کیا جاتا ہے، ایک مقام ہے وہاں پر ضمیر وغیرہ بھی استعمال ہو سکتی ہے لیکن کہنے والا اس میں اشارہ استعمال کرتا ہے اس کو کامل طور پر ممتاز کرنے کے لیے کہ وہ باقی سب چیزوں سے ممتاز ہو جائے، نمایاں ہو جائے، یعنی اس کو کامل توجہ دیتے ہوئے، کیا کرتے ہوئے؟ کامل توجہ دیتے ہوئے اس کو باقی چیزوں سے ممتاز کر کے اس کی بات بیان کرتا ہے کہ میں اس کی بات کر رہا ہوں، دوسری چیزوں کی بات نہیں کر رہا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے کمال العنایت بھی، اور اس چیز کو کامل توجہ دینے کے لیے
اس چیز کو کامل توجہ دینے کے لیے اور اس کو پورے طور پر ممتاز کرنے کے لیے، نمایاں کرنے کے لیے، نحو مثال کے طور پر ھذا الذی تعرف البطحاء وطأته والبیت یعرفه والحل والحرم، ھذا الذی یہ ہے وہ، تعرف کہ جانتی ہے، بطحاء، بطحاء کہتے ہیں کشادہ وادی، وسیع وادی، دو پہاڑوں کے درمیان کا وسیع کھلا علاقہ، اسے کیا کہیں گے؟ بطحاء. اور مراد اسے سرزمین عرب ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ سرزمین عرب کی زمین مراد ہے. وطأته، وطأ کے معنی ہوتے ہیں روندنے کے، روندنے کے، بھائی آپ زمین پر چلتے ہیں تو جب آپ چلتے ہوئے چلے جا رہے ہیں تو یہ آپ زمین کو روندتے ہوئے جا رہے ہیں، اپنے قدموں کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ زمین کو روندتے ہوئے جا رہے ہیں. تو وطأ کے معنی ہوتے ہیں روندنے کے، یہاں مراد چلنا ہے. کیا مراد ہے؟ چلنا. والبیت، اور بیت سے مراد بیت اللہ ہے، بیت اللہ، یعرفہ اس کو جانتا ہے. والحل والحرم، حل اور حرم، بھئی یاد رکھیے بھئی کتاب الحج کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا فقہ کے اندر کہ جو بیت اللہ ہے یعنی خانہ کعبہ، اس کے ارد گرد کچھ تھوڑا سا علاقہ ہے اسے حرم کہا جاتا ہے. بیت اللہ کے ارد گرد کا تھوڑا سا علاقہ ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ حرم کہلاتا ہے. اور باقاعدہ اس کی حدود متعین ہے بھائی، بعض طرف وہ بیت اللہ سے 4-5 میل کے فاصلے تک یہ علاقہ پھیلا ہوا ہے، بعض طرف 10-15 میل کے علاقے تک پھیلا ہوا ہے. تو یہ جو بیت اللہ کے ارد گرد چاروں طرف یہ مخصوص حد والا علاقہ ہے، اس کو کہتے ہیں حرم. کیا کہتے ہیں؟ حرم کہتے ہیں. اور یاد رکھیے حرم کے اندر انسان پر کئی پابندیاں لگ جاتی ہیں. مثلا اس حرم کے اندر یہ جو قریب قریب کا علاقہ ہے بیت اللہ کے، اس میں شکار کھیلنا منع ہے، اسی طرح اس میں درختوں وغیرہ کا کاٹنا منع ہے بھائی. وجہ اس کی کیا بھائی؟ وجہ دراصل بیت اللہ کی تعظیم ہے کہ یہ زمین پر اللہ کے لیے بنایا جانے والا پہلا گھر ہے، لہذا اس گھر کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے کہ اس گھر کے آس پاس کے علاقے کے اندر کسی کو کوئی تکلیف نہ دی جائے، حتیٰ کہ جانوروں کو بھی تکلیف نہ دی جائے، ان کا بھی شکار کرنا منع ہے، درختوں وغیرہ کو بھی نہ کاٹا جائے بھائی، اس کو اس سے بھی منع کیا گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تفصیل آپ فقہ میں پڑھ چکے ہوں گے. تو یہ جو قریب قریب بالکل بیت اللہ کے قریب کا علاقہ ہے، میں نے بتلایا بعض طرف 4-5 میل ہے، بعض طرف 10-12-15 میل تک ہے، یہ چاروں طرف اس کے جو علاقہ ہے اس کو حرم کہتے ہیں، یہ چھوٹا سا علاقہ. اور پھر اس کے بعد اس سے باہر دور ایک اور حد ہے اور اس کو کہتے ہیں حل بھائی، حلن، حلن. حل جو ہے یہ کافی بڑا علاقہ ہے بھائی. بھائی حرم تو بیت اللہ کے ارد گرد چھوٹی سی جگہ ہوئی، 15-20 میل کے لگ بھگ چوڑائی وغیرہ میں ہر طرف پھیلا ہوا ہے، سمجھے؟ یہ بھی اچھا خاصا علاقہ ہے لیکن بہرحال حل کے مقابلے میں بڑا چھوٹا سا ہے. اور حل جو ہے وہ زیادہ بہت بڑا علاقہ ہے بھائی، بعض طرف 200-300 کلومیٹر یا میل تک پھیلا ہوا ہے، بعض طرف کوئی 100-150 تک یا 80-100 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے. تو یہ بڑا علاقہ ہے بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حلن. اور حل سے جو باہر کی ساری باقی دنیا کا علاقہ ہے اس کو آفاق کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آفاق. تو تین حدود ہو گئی بھائی، حل سے باہر کا علاقہ سارا کیا کہلائے گا؟ آفاق. اور یہ جو حل کی حدود ہیں یہ حرم تک جو ہیں، آگے جا کر تو حرم شروع ہو جائے گا، تو یہ جو سارا علاقہ ہے یہ حل کہلاتا ہے. اور پھر تیسرا درمیان والا بالکل قریب والا بیت اللہ کے علاقہ جو ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ حرم بھائی. اور آپ نے کتاب الحج میں پڑھا ہوگا آفاقی کوئی آدمی، یعنی جو حل سے باہر رہنے والا ہے دنیا کے کسی بھی ملک میں، چاہے پاکستان میں ہے، چاہے ایران میں ہے، چاہے افغانستان میں ہے، چاہے ہندوستان میں ہے،
یہاں سے کوئی آدمی اگر مکہ مکرمہ جانا چاہے تو کون جانا چاہتا ہے؟ آفاقی. اور کہاں جانا چاہتا ہے؟ مکہ. تو بغیر احرام کے جانے کی اجازت نہیں, احرام باندھ کر جانا پڑے گا, اور پھر وہاں جا کر جو موقع ہو اس کے مطابق, حج کے ایام ہے تو حج کرنا پڑے گا, عمرے کے ایام ہے تو عمرہ کرنا, یعنی احرام ضرور باندھنا ہے, بغیر احرام کے مکہ نہیں جا سکتے بھائی. اور یہ کس وجہ سے؟ یہ بھی بیت اللہ کی تعظیم کے طور پر کہ آپ اس شہر میں آ رہے ہیں جہاں پر اللہ کا زمین پر بنایا جانے والا پہلا گھر ہے, جہاں اللہ کی عبادت کی جاتی ہے, زمین پر اللہ کے لیے بنایا جانے والا پہلا گھر ہے, لہذا اس گھر کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے کہ تمہیں آ کر یہاں عبادت کرنی چاہیے بھائی, یہاں عمرہ یا حج کرنا چاہیے, بغیر عبادت کے یعنی بغیر احرام کے یہاں آنے کی اجازت نہیں ہے بھائی. لہذا اگر کوئی بغیر احرام کے جائے گا تو اس پر دم واجب ہوگا, یعنی بطور جرمانہ کے ایک جانور, ایک بھیڑ یا بکری کی اس کو قربانی کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو تھے آفاق والوں کے لیے. اور حل والا جو قریب والا ہے, حل والا تو ہاں وہ تو قریب رہتے ہیں مکہ کے, ان کے لیے یہ حکم نہیں, کیونکہ وہ مکہ کے قریب رہتے ہیں, ان کو ضرورت پیش آئے گی کوئی چیز لینے کے لیے, کسی کام کے لیے مکہ آنا جانا پڑے گا, تو ان کے لیے یہ حکم نہیں, وہ بغیر احرام کے بھی مکہ آ جا سکتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن آفاقی بغیر احرام کے نہیں جا سکتا. تو یہ تین حدود ہوئی بیت اللہ کے ارد گرد بھائی. پہلی حد کیا ہے؟ اس کے اندر رہنے والے حرامی کہلائیں گے, حرام یا اہل حرم کہلائیں گے, حل کے اندر رہنے والے اہل حل کہلائیں گے, اور باقی لوگ کیا کہلائیں گے؟ آفاقی کہلائیں گے بھائی, آفاقی. تو یہ حل آیا شعر کے اندر, والحل والحرم. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم. یہ وہی ہے کہ جانتی ہے اس کو سرزمین عرب, کہ جانتی ہے سرزمین عرب, وط آتا ہو ان کے چلنے کو, یہ وہی شخص ہے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہاد الذی, یہ وہی آدمی ہے, تعریف البتحا وط آتا ہو, کہ سرزمین عرب جانتی ہے, وط آتا ہو ان کے چلنے کو, یعنی سرزمین عرب ان کے قدموں کے نشانات بھی پہچانتی ہے, یہ جب اس پر چلتے ہیں اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ شخص مجھ پر چل رہا ہے. والبیت یعرفہ, اور اللہ کا جو گھر ہے بیت اللہ جو ہے وہ بھی اس شخص کو جانتا ہے. والحل والحرم, اور سرزمین حل جو ہے وہ بھی اس آدمی کو جانتی ہے. والحرم, اور حرم جو ہے اللہ کا وہ بھی اس آدمی کو جانتا ہے بھائی. ہوا یہ تھا, یہ شعر جو ہے اس کے تفصیل سن لیجئے, کہ خلیفہ ہشام ابن عبد الملک جو ہے وہ حج کے لیے مکہ مکرمہ گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ حج کے لیے یا ویسے عمرے کے لیے وہ مکہ مکرمہ گیا بھائی. اب مکہ مکرمہ گیا, وہاں اس نے طواف وغیرہ تو کر لیا, اور بیت اللہ کے ایک کونے پر جو دروازے کے ساتھ والا کونا ہے وہاں پر حجر اسود نصب ہے, وہ جنتی پتھر نصب ہے جس سے طواف کی ابتدا ہوتی ہے اور اسی پر طواف کا اختتام ہوتا ہے. تو اب طواف کے ابتدا میں حجر اسود کو بوسہ دیا جاتا ہے, پھر ہر چکر کے اندر حجر اسود کو بوسہ دیا جاتا ہے, لیکن ہجوم بہت زیادہ تو حجر اسود تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے, تو پھر دور سے حجر اسود کی طرف ہاتھ اٹھا کر ان ہاتھوں کو بوسہ دے لیا جاتا ہے. تو اب حجر اسود پر ہر وقت بڑا ہی ہجوم رہتا ہے, ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے کہ اس پتھر کو, وہ اس جنتی پتھر کو وہ بوسہ دے جس کو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا تھا بھائی. تو اب خلیفہ ہشام ابن عبد الملک جو ہے اس نے طواف وغیرہ کر لیا, اور پھر اس کا ارادہ ہوا کہ میں جا کر ذرا حجر اسود کو بوسہ دے دوں, لیکن حجر اسود پر بڑا ہجوم تھا. خیر وہ ہمت کر کے پہنچا, بڑی کوشش کی لیکن حجر اسود تک نہ پہنچ سکا, آخر دھکے کھا کر واپس لوٹ آیا بھائی. اب واپس آ کر بیٹھ گیا اور افسوس بھی ہو رہا ہے کہ حجر اسود تک نہیں پہنچ سکا. ابھی بیٹھا ہوا ہے درباری جو اس کے
جو وزیر وغیرہ ہیں وہ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اچانک کیا دیکھتا ہے، ایک نورانی صورت والے بزرگ داخل ہوئے اور حرم کی اس مسجد میں داخل ہوئے، اور ان کو دیکھتے ہی لوگوں نے دیکھا کہ وہ آ رہے ہیں، تو انہوں نے فوراً راستہ چھوڑ دیا اور حجر اسود تک پورا راستہ کھول دیا ان کے لیے، سب ایک طرف ہو گئے، وہ اطمینان سے گئے اور جا کر حجر اسود کو بوسہ دیا۔ تو خلیفہ یہ دیکھ رہا تھا اور اس کے وزیر وغیرہ بھی دیکھ رہے تھے، وہ حیران ہو گئے کہ یہ کون شخص ہے، یہ کیسا آدمی ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی اتنی عظمت اور ہیبت ہے کہ اس کو دیکھ کر انہوں نے راستہ چھوڑ دیا۔ خلیفہ کے لیے تو وہ جگہ نہیں چھوڑ رہے تھے، خلیفہ کے بارے میں بھی تو وزیروں نے لوگوں کو کہا ہوگا کہ یہ خلیفہ ہے بھائی جگہ دے دو، لیکن کوئی توجہ ہی نہیں دے رہا اس کی طرف، پرواہ ہی نہیں کر رہے، سب اسی طرح حجر اسود پر لگے ہوئے تھے، خلیفہ کو جگہ ہی نہیں ملی، اس کو واپس آنا پڑا۔ تو اب جب یہ شخص آئے تو ان کے لیے راستہ بن گیا۔ تو اب درباریوں نے خلیفہ سے کہا کہ یہ کون آدمی تھا جو جس کے لوگوں کے دلوں میں اتنی عظمت ہے بھائی، جن کی کیا ہے لوگوں کے دلوں میں اتنی عظمت ہے۔ اب یہ جو بزرگ تھے یہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جو بیٹے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے اور پوتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر اور جلیل القدر تابعی اور بہت بڑے ولی اللہ، اور ان کو اللہ نے بڑی مقبولیت نصیب فرمائی تھی لوگوں کے اندر بھائی۔ تو یہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے بھائی، یہ آئے بھائی۔ اور تو اب جب خلیفہ سے پوچھا گیا، درباریوں نے کہا کہ یہ کون آدمی ہے کہ لوگوں نے اس کے لیے راستہ چھوڑ دیا۔ اب خلیفہ جانتا تو تھا لیکن ان کے سامنے جان بوجھ کر انجان بن گیا، کہنے لگا پتہ نہیں یہ کون ہے، میں تو نہیں جانتا یہ کون ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اتنی ان کی عظمت اور ہیبت ہے۔ تو اس وقت وہاں فرزدق حرب کا مشہور شاعر کھڑا تھا، اس نے یہ بات سن لی بھائی، اس کو بڑی غیرت آئی کہ یہ کیسے خلیفہ نے کہہ دیا کہ میں اس آدمی کو نہیں جانتا بھائی۔ چنانچہ اس موقع پر اس نے یہ اشعار کہے بھائی، ھذا الذی تعرف البطحاء وطأته والبیت یعرفه والحل والحرم، بڑا کافی اشعار اس نے کہے، یہ ان میں سے پہلا شعر ہے۔ کیا کہتا ہے، ھذا الذی تعرف البطحاء وطأته، یہ وہی شخص ہے کہ سرزمین عرب ان کے چلنے کو ان کی چال کو پہچانتی ہے، والبیت یعرفه، اور یہ وہ آدمی ہے کہ بیت اللہ بھی ان کو جانتا ہے، اور والحل والحرم، اور سرزمین حل اور سرزمین حرم بھی ان کو جانتی ہے بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا؟ اب مقام استشهاد ہے ھذا شروع میں جو آیا، اب یہاں پر شاعر یہ بھی کہہ سکتا تھا ھو الذی، ھو بھی لا سکتا تھا، اور بھی کوئی صورت ہو سکتی تھی ذکر کرنے کی، لیکن شاعر نے کیا ذکر کیا، ھذا ذکر کیا، کس لیے، کمال العنایت بھی، ان کو کامل توجہ دینے کے لیے، زین العابدین رحمہ اللہ کو ان کو کامل طور پر سب سے ممتاز اور نمایاں کرنے کے لیے کہ یہ ہے وہ جس کو کیا ہے سرزمین عرب ان کو جانتی ہے بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی۔ وَبَيَانِ حَالِهِ فِي الْقُرْبِ وَالْبُعْدِ نَحْوُ هَذَا يُوسُفُ وَذَاكَ أَخُوهُ وَذَلِكَ غُلَامُهُ، بھائی یاد رکھیے، آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کا نام مثلا یوسف ہے، وہ آپ کے پاس کھڑا ہے، آپ دوسرے کو بتلانا چاہتے ہیں یہ یوسف ہے، تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں ہوا یوسف، یہ کون ہے، یوسف ہے۔ لیکن اگر ہوا آپ لے کر آئیں گے مسند الیہ کو ضمیر کی صورت میں لائیں گے تو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آپ کے قریب کھڑا ہے یا دور کھڑا ہے، کیونکہ اگر وہ قریب ہوا تب بھی یہی کہنا پڑے گا ہوا یوسف، اگر دور ہوا پھر بھی یہی کہنا پڑے گا ہوا یوسف، تو ہوا کہنے کی صورت میں قریب یا دور ہونے کا پتہ نہیں چلے گا، لیکن آپ یہ بھی بتلانا چاہتے ہیں دوسرے کو کہ یہ میرے قریب ہے تو پھر اس صورت میں اس میں اشارہ ساتھ لے کر آئیں گے،
اس میں اشارہ قریب والا اور یوں کہیں گے ھذا یوسف، یہ کیا ہے یوسف. اب اس سے دو فائدے ہوئے سننے والے کو، ایک تو یہ پتہ چل گیا کہ یوسف یہ والا آدمی ہے، اور دوسرا یہ بھی پتہ چل گیا کہ یہ کہنے والے کے قریب ہے اس وقت، کہنے والے کے جو بات کر رہا ہے جس نے ھذا یوسف کہا اس نے کیا لفظ استعمال کیا ھذا، اور ھذا تو کس لیے آتا ہے قریب کے لیے، معلوم ہوا یوسف اس کے قریب ہے اس وقت. بھائی صورت سمجھ میں آگے. اسی طرح مثلا یوسف اب کچھ متوسط فاصلے پر ہے، اب آپ وہاں پر بھی کہہ سکتے ہیں ہوا یوسف، وہ یوسف ہے، لیکن ہوا کہنے کی صورت میں یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ قریب ہے یا متوسط فاصلے پر کھڑا ہے، اور آپ یہ بھی بتلانا چاہتے ہیں سننے والے کو، تو لہذا آپ ایسے موقع پر متوسط کے لیے جو استعمال ہوتا ہے اس میں اشارہ وہ لے آئیں تو دونوں فائدے ہو جائیں گے. اب آپ کہتے ہیں ذاک یوسف، وہ یوسف ہے، ذاک متوسط درجے کے لیے اس میں اشارہ ہے، تو اب سننے والے کو دو باتوں کا فائدہ ہوا اس سے، ایک تو یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ یوسف ہے، اور ذاکہ کے ذریعے یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ بات کرنے والے سے اس وقت متوسط درجے کے فاصلے پر ہے، نہ زیادہ قریب ہے نہ زیادہ دور ہے. اور اگر یوسف دور کھڑا ہے، اب آپ یہ بھی یوں بھی کہہ سکتے ہیں ہوا یوسف، اب بھی ہوا کہہ سکتے ہیں، لیکن اسے سننے والے کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ وہ دور ہے یا قریب ہے، اور آپ تو یہ بھی بتلانا چاہتے ہیں، تو پھر اس موقع پر بعد بتلانے کے لیے کیا لے آؤ، بعید والا اس میں اشارہ لے آؤ اور کہو ذالک یوسف. اب جب ذالک یوسف کہا، اس سے سننے والے کو پتا چل گیا کہ وہ یوسف ہے. نیز ایک اور فائدہ بھی اس کو ہو گیا، وہ کیا کہ وہ اس سے دور کھڑا ہے. یہ دور ہونے کا معنی کس سے پتا چلا؟ ذالکہ کے ذریعے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا جب مسند الیہ کی حالت آپ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ وہ میرے قریب ہے یا بعید ہے یا متوسط فاصلے پر ہے، تو پھر اس کے لیے اس میں اشارہ ہی لانا پڑے گا، باقی ضمیر کی صورت میں یہ پتا نہیں چلے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں وبیان حالہ فی القرب والبعد، اور اس مسند الیہ کے حال کو بیان کرنے کے لیے قریب ہونے میں اور بعید ہونے میں، نحو مثال کے طور پر ھذا یوسف، یہ یوسف ہے، وذاک اخوہ، اور وہ اس کا بھائی ہے. یہ ذاکا کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ متوسط. یہاں ہوا اخوہ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن اس سے پھر فاصلے کا پتہ نہ چلتا. وذالک غلامہ، اور وہ اس کا غلام ہے. یہاں یہ بھی کہا جا سکتا تھا ہوا غلامہ، لیکن اس سے دور ہونے کا پتہ نہ چلتا. بھائی والتعظیم نحو ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم وذالک الکتاب لا ریب فیہ. بھائی یاد رکھیے، اس میں اشارہ قریب کو کبھی لایا جاتا ہے تعظیم کے لیے، کس لیے؟ تعظیم کے لیے، تعظیم کے لیے. اور کبھی اس میں اشارہ بعید کو لایا جاتا ہے تعظیم کے لیے، تو کبھی ھذا استعمال ہوگا تعظیم کے لیے، اور کبھی ذالکا استعمال ہوگا تعظیم کے لیے، اور کبھی اس کا عکس ہوتا ہے. یہ ھذا اس میں اشارہ قریب والا جو ہے اس کو تحقیر کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے، یا اسی طرح اس میں اشارہ جو بعید والا ہے اس کو تحقیر کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے، اور یہ موقع محل پر جہاں استعمال ہوتا ہے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کس لیے استعمال ہو رہا ہے، تحقیر کے لیے ہے یا تعظیم کے لیے ہے. بھائی جیسے دیکھیے بھائی، کہتے ہیں نحو ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن جو ہے یهدی ہدایت دیتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، للتی اس راستے کی طرف، ہی اقوم جو سیدھا ہے، جو سب سے سیدھا ہے. بے شک یقیناً یہ قرآن جو ہے رہنمائی کرتا ہے اس راستے کی طرف جو سب سے سیدھا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ اب دیکھیے یہاں پر کہا گیا ھذا القرآن، اس میں اشارہ ھذا استعمال کیا گیا، حالانکہ اس کے بغیر بھی بات بن جاتی. ان القرآن یهدی للتی ہی اقوم، بے شک قرآن رہنمائی کرتا ہے اس راستے کی طرف جو سب سے زیادہ
سیدھا ہے. تو حاضہ کو ذکر نہ کیا جاتا کلام پھر بھی ہو جاتا، لیکن حاضہ ذکر کیا گیا تعظیم کے لیے کہ یہ قرآن ہے جو رہنمائی کرتا ہے سیدھے راستے کی طرف لوگوں کی. یہ اشارہ کس لیے کیا گیا؟ تعظیم کے لیے اشارہ کیا گیا. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تعظیم کے لیے اشارہ کیا گیا، یعنی قرآن اتنی باعظمت کتاب ہے، اتنی باعظمت کتاب ہے، اتنی عظیم کتاب ہے جو سیدھے راستے کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتی ہے، اور جو اس کو صحیح طریقے سے اس کو دیکھتا ہے پڑھتا ہے اور تو یقیناً جو ہے وہ حق راستے تک پہنچ جائے گا اس کے ذریعے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھو کتنی عظیم کتاب ہے، تو لہذا اس لیے اس کے لیے حاضر لایا گیا، یہ قرآن ہے، یعنی اتنی باعظمت کتاب ہے، یہ اتنی باعظمت کتاب ہے، جب تک اس کی طرف اشارہ نہ کر دیا جائے تم لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ یہ کتنی باعظمت کتاب ہے. یہ ہے وہ کتاب جو کیا کر رہی ہے؟ ہدایت کی طرف سب کی رہنمائی کرتی ہے. بھائی یہ ہے وہ کتاب. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ توجہ ہے بھائی؟ سمجھ میں آ رہا ہے؟ قرآن آپ کے سامنے رکھا ہے اور آپ کسی کو بتلا رہے ہیں، مثلا ذرا اسی آیت کو اس انداز میں کلام کر. یہ ہے وہ قرآن جو رہنمائی کرتا ہے سیدھے راستے کی طرف. بھائی یعنی گویا یوں کہا گیا یہ اتنی باعظمت کتاب ہے اور یہ لوگوں کی رہنمائی کرتی ہے سیدھے راستے کی طرف، لیکن جب تک اس کی طرف اشارہ نہیں کر دیں گے تمہیں اس کی عظمت کا احساس نہیں ہو سکتا پوری طرح. یہ ہے وہ کتاب جو کیا کرتی ہے؟ سیدھے راستے کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ یا اور اردو میں اس کی مثال دیکھ لیں، آپ بھی کبھی اس کو استعمال کرتے ہیں. مثلا فرض کریں ایک موقع ایسا ہوا کہ ایک مرتبہ آپ سب کے ساتھ میں بیٹھا ہوا ہوں، باتوں میں مصروف ہوں کہ اچانک میرے استاد تشریف لے آتے ہیں. کون لے آتے ہیں تشریف؟ میرے استاد تشریف لے آتے ہیں. تو جب میرے استاد آتے ہیں تو میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ کے سامنے کچھ دین کی باتیں، کچھ نصیحتیں وغیرہ ذکر فرما دیں. چنانچہ وہ باتیں کرتے ہیں اور بڑی دل کو لگنے والی باتیں، یعنی جو دل پر اثر انداز ہوتی ہیں، وہ نصیحتیں وغیرہ کر کے تشریف لے جاتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تشریف لے جاتے ہیں. تو اب میں آپ لوگوں کی طرف خطاب کرتے ہوئے آپ سے کہتا ہوں، یہ ہیں میرے استاد. بھائی غور کر رہے ہیں آپ معنی پر؟ بھائی میں آپ سے کیا کہتا ہوں؟ یہ ہیں میرے استاد جو ابھی بیان کر رہے تھے. تو دیکھو یہ میں یہ کیوں لے کر آیا؟ تعظیم کے طور پر. بھائی یہ نہ بھی کہتا تو مطلب اردو میں تو طریقہ ہی مثلا یہ بنے گا، لیکن بہرحال تو صورت سمجھ میں آئی. بھائی یہ ہیں میرے استاد، بھائی یہ ہیں میرے استاد. تو یہ اس میں اشارہ کس لیے ذکر کیا گیا؟ تعظیم کے لیے. بھائی سمجھ میں آیا؟ یا جیسے آپ نے اور دنیاوی چیزوں میں مثال لے لیں، اور بھائی آپ نے ایک عمدہ گاڑی خریدی، اب آپ دوسرے ساتھی کو کہتے ہیں میں نے گاڑی خریدی آپ کو دکھاؤں. بھائی آؤ گاڑی، اور بھی گاڑیاں کھڑی ہیں، آپ وہاں لے گئے اپنی گاڑی کے پاس اور اس کو کہتے ہیں یہ ہے میری گاڑی. بھائی اعلیٰ قسم کی گاڑی آپ نے خریدی، آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ ہے میری گاڑی. بھائی یہ کس لیے کہا آپ نے؟ یہ بڑی کمال گاڑی ہے، عام گاڑی نہیں ہے بھائی، کمال کی گاڑی ہے. اب مانا سمجھ میں آیا یا نہیں بھائی؟ تو یہ اشارہ استعمال کیا جاتا ہے کبھی تعظیم کے لیے. کہتے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن جو ہے رہنمائی کرتا ہے اس راستے کی طرف جو سیدھا ہے، جو سب سے زیادہ سیدھا ہے. وذالک الکتاب لا ریب فیہ، وذالک الکتاب، اور یہ کتاب جو ہے لا ریب فیہ، اس کے اندر کوئی شک نہیں، ادنا درجے کا شک بھی نہیں. کس بات میں؟ کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کی ہوئی ہے، آسمان سے نازل کی ہوئی ہے،
یہ وہ کتاب ہے، یہ کتاب ہے جس کے اندر ادنا درجے کا شک اور شبہ بھی نہیں کہ یہ منزل من اللہ ہے، اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ہے۔ اب دیکھیے یہاں ذالکہ اس میں اشارہ بعید والا استعمال کیا گیا، کتاب تو سامنے موجود ہے کہ ہونا کیا چاہیے تھا حاضل کتاب، لیکن کیا کہا گیا ذالکل کتاب، وہ کتاب ہے۔ اردو میں تو وہی ترجمہ تو اردو میں اسی طرح ہوگا یہ کتاب جو ہے، لیکن اسے یا عربی کے اندر کیا استعمال کیا گیا ذالکہ استعمال کیا گیا، اس میں اشارہ بعید والا تعظیم کے طور پر۔ کس لیے؟ بھائی تعظیم کس طرح ہے ذالکہ کے اندر؟ کہتے ہیں دیکھیے اس میں یہ بتلا دیا گیا کہ یہ کتاب رتبے کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے بڑی اونچی ہے، جب بڑی اونچی ہے تو آپ سے بہت دور ہے بھائی، جب بہت دور ہے تو اس کے لیے ذالکہ اس میں اشارہ استعمال کر لیا گیا۔ تو دوسرے لفظوں میں یوں کہیے کہ دور ہے رتبے کے اعتبار سے، تو بعد رتبی ہے یہاں پر، کس اعتبار سے دور ہے؟ بعد رتبی ہے، رتبے کے اعتبار سے دور ہے، مقام کے اعتبار سے تو دور نہیں، آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن پھر بھی کیا ہے ذالک الکتاب۔ تو اس بعد رتبی کو بعد مکانی کے درجے میں اتار لیا گیا، یعنی جگہ کے اعتبار سے آپ سے بہت دور ہے۔ یا سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بعد رتبی کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ بعد مکانی کے درجے میں۔ اصل میں تو ہے رتبے کے اعتبار سے بہت اونچی اور بہت دور، لیکن گویا یہ رتبے کے اعتبار سے اونچا ہونا یہ کس طرح ہے؟ مسافت کے اعتبار سے ہی دور ہونا ہوا، اس لیے کیا استعمال کیا گیا ذالکا، یعنی رتبے کے اعتبار سے بڑی اونچی کتاب ہے، یہ بتلا دیا گیا اس کے ذریعے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو ہذا کبھی قریب والا اس میں اشارہ تعظیم کے لیے ذکر ہوتا ہے، اور کبھی ذالک بعید والا، و تحقیر، اور کبھی تحقیر کے لیے ہوگا اس میں اشارہ۔ یہ اس کا عکس ہے، پہلے ہذا اس میں اشارہ قریب والا تعظیم کے لیے تھا، اب کس لیے ہوگا؟ تحقیر کے لیے۔ جیسے احاد الذی یذکر آلہتکم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب و روز مکہ والوں کو دعوت و تبلیغ میں مصروف رہتے کہ یہ لوگ شرک کے راستے کو چھوڑ کر توحید پر آ جائیں، تو وہ لوگ حضور علیہ السلام کا مذاق اڑایا کرتے تھے اور یوں کہتے احاد الذی یذکر آلہتکم، کیا یہ وہی ہے جو تمہارے معبودوں کو یاد کرتا ہے، ان کو ذکر کرتا ہے؟ تو یہ تحقیر کے طور پر کہتے تھے ہذا، یہ ہذا کس طرح، کس لیے کہتے تھے؟ تحقیر کے طور پر، کیونکہ ہذا قریب والا کے لیے اس میں اشارہ ہے، اور جو چیز آپ کے قریب ہوتی ہے، آپ کی دسترس میں ہوتی ہے، آپ کے دل میں اس کی وہ اہمیت نہیں ہوتی، اور جو چیز آپ سے دور ہوتی ہے اور آپ کی دسترس میں نہیں ہوتی، آپ کے دل میں اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ اسی طرح ہے یا اسی طرح نہیں ہے بھائی؟ اسی طرح ہے۔ تو یہاں ہذا قریب والا اس میں اشارہ استعمال کیا گیا تحقیر کے لیے کہ ان کی ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کس طرح کہتے احاذ الذی یذکر آلہتکم، کیا یہی ہے وہ آدمی جو تمہارے معبودوں کو ذکر کرتا ہے، یعنی وہ کہتا ہے کہ وہ معبود نہیں ہے، تو معنی سمجھ میں آ رہا ہے احاذ الذی، کیا یہ وہی ہے؟ تو یہ تحقیر کے طور پر کہتے تھے بھائی، معنی بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ تحقیر والا پہلو اس میں سمجھ میں آ رہا ہے واضح طور پر کہ نہیں؟ احاذ الذی یذکر آلہتکم، کیا یہی وہ شخص ہے جو تمہارے معبودوں کو ذکر کرتا ہے؟ تو یہ کس لیے کہا کرتے تھے؟ بطور تحقیر کے کہتے تھے۔ اور اسی طرح فذالک الذی یدعو الیتیم، دعا یدعو کے معنی ہوتے ہیں ظالمانہ طریقے سے کسی کو دھکے دینا بھائی، فذالک الذی یدعو الیتیم، تو یہی وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، جو کیا کرتا ہے؟ یتیم کو دھکے دیتا ہے۔ تو یہاں ذالکا اس میں اشارہ بعید والا استعمال کیا گیا تحقیر کے طور پر،
کسی کافر کا ذکر کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی وہ شخص ہے جو کیا کرتا ہے، یتیم کو دھکے دیتا ہے. تو یہ ذالکا ذکر کیا گیا تحقیر کے طور پر. بھئی ذالکا کے اندر تحقیر کس طرح ہے؟ بھئی دیکھیے، جب آپ مثلا ذالکا استعمال کرتے ہیں، ایک شخص ہے آپ کے قریب، لیکن آپ کیا استعمال کر لیتے ہیں، ذالکا، بعید والا اس میں اشارہ تحقیر کے طور پر. تو اس کے اندر تحقیر اس طرح ہے، گویا آپ سننے والوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ ہے تو اگرچہ قریب میرے، لیکن رتبے کے اعتبار سے بڑا ہی گھٹیا اور ادنا آدمی ہے، میری نظروں سے بہت دور ہے یہ اور گرا ہوا ہے میری نظروں سے، یہ اس قابل نہیں کہ یہ میرے قریب آئے اور اس کے ساتھ اس کی سے بات کی جائے، بھائی یہ بہت دور ہے میری نظروں سے، گرا ہوا ہے بھائی. تو سمجھ میں فذلک، تو یہ اس میں اشارہ بعید والا استعمال کیا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ یہ میرے قریب ہونے کے لائق نہیں ہے، یہ اس قابل نہیں ہے کہ اسے میں خطاب کروں اور اس سے بات کروں، یہ میری نظروں سے گرا ہوا اور بہت دور اور ادنا درجے کا آدمی ہے بھائی. تو یہ معنی فذلک الذی یدعو الیتیم، تو یہی وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.